الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نذير له ولا ضد له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا ونبينا وكريمنا وطبيبنا وخطيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا إلهي تو ہمیں عامل قرآن کر دے پھر نئے سرے سے مسلمان کو مسلمان کر دے وہ پیغمبر جسے سرتاج رسول کہتے ہیں ان کی امت کو ذرا تابع قرآن کر دے ایمان کی بجلی ہو قرآن کی بجلی ہو ارے سنت کی بجلی ہو تڑپتے ہوئے سینوں میں ایک ہاتھ میں قرآن ہو اور ایک ہاتھ میں سنت مصطفیٰ کر دے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد و اصحابہ
وأزواجه وبناته وأتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا ألف ألف مرة بعدد كل ذرة يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم برادران اسلام معزز سامعین حضرات یہ رمضان المبارک کے مقدس مہینے محترم مکرم مہینے کا یہ تیسرا جمعہ ہے اس کے بعد ایک جمعۃ الوداع آئے گا اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے رمضان کے مہینے کو ہماری زندگیوں میں پھر ہمیں عطا فرما کر اپنی عبادت اپنا ذکر قرآن کی تلاوت کی توفیق عطا فرما دی اور اب اپنی رحمت کے صدقے وسیلے سے ہماری ان تراوی کو تلاوت قرآن کو تیرے ذکر کو کلمے کے ورد کو نبی پر درود کو رمضان کے روزوں کو اپنے فضل و کرم سے قبولیت کا شرف بھی عطا فرما دے ضرور قبول فرماتے ہیں جب توفیق دیتے ہیں تو قبول ہوتی ہے قبول نہ ہو تو توفیق بھی نہیں ہے لیکن ہم یہ دعا بھی ضرور کرتے رہیں اللہ قابل بھی بنا قبول بھی بنا قابلیت بھی عطا فرما قبولیت بھی عطا فرما قابلیت تو ہے روزہ رکھنے کی قبول نہیں تو نہیں رکھتا قبولیت نہیں نہیں رکھتا اللہ قبولیت عطا فرما دے نماز پڑھنے کے قابل ہے نہیں کر نہیں پڑھتا قبولیت نہیں زکاة دینے کے قابل ہے نہیں دیتا قبولیت نہیں نیک اعمال کرنے کی قابلیت ہے نہیں کرتا قبولیت نہیں رب ناراض ہے اللہ سے اپنے گناہوں پر ندامت کرتے ہوئے توبہ کی درخواست کر لے اللہ قابل بھی دے قبولیت بھی دے یہ رمضان کا مہینہ سیزن ہے وسیلہ ہے حیلہ ہے امت محمد الرسول اللہ کی بخشش کا میرے بھائی جب روزہ دار صبح روزہ رکھتا ہے نا اللہ ملائکہ سے فرماتے ہیں ملائکہ کی جماعت یہ میرے بندے بے وقت کھانا کھا رہے ہیں میرے حکم کی تعمیل کر رہے ہیں یہ سحری کر رہے ہیں روزے کے لیے گواہ بن جاؤ یہ اللہ کے حکم کی تعمیل کر رہے ہیں اور میں اپنی رحمت ان پر واجب کر رہا ہوں جب روزے دار روزہ رکھ لیتا ہے نا تو اللہ سمندر کی مچھلیوں سے فرماتے ہیں سمندر کی مچھلیوں میرے ان بندوں کے لیے مغفرت اور رحمت کی دعا تم کرتی جاؤ قبول میں کرتا جاؤں مچھلیوں سے کیوں کہا جاتا ہے کیوں مچھلی ایک ایسا جانور ہے ہر وقت پانی میں پاک صاف ذبح کرنے کی ضرورت بھی نہیں اس کے اندر وہ خون بھی نہیں جو حرام کا خون پاک جانور ہے تو اللہ انہی سے فرماتے ہیں
تم پاک جانور میری مخلوق ہو پاکی میں، تو جو میرے بندے روزہ رکھ چکے ہیں اب تمہاری دعاؤں کی برکت سے ان کے روزوں کو میں قبول کر لوں اور تمہاری دعاؤں کو میں قبول کر تو اللہ کی رحمت بہانہ ڈھونڈ رہی ہے، بہانہ وسیلہ ہے، لیکن کوئی اے صحیح مانگے صحیح، کوئی رب کے در پہ آ کر اپنے گناہوں پر ندامت کرتے ہوئے توبہ کی درخواست کرے تو صحیح، دن کو روزہ رکھے، رات کو قرآن کریم تراوی میں سنے پڑھے، سحری کے وقت دو رکعت بھی پڑھ لے تہجد کی، تو رب کے ہاں یہ قبول ہے، قبول ہے. نبی بھی ایسا عطا فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث مبارک میں آتا ہے بنی اسرائیل میں ایک شخص فوت ہوا، انتہائی گناہگار تھا، انتہائی گناہگار تھا، اور اللہ کی رحمت ہے بھی گناہگاروں کے لیے، یہ جو پہلا عشرہ رحمت کا ہے گناہگاروں کے لیے رحمت ہے نا، دوسرا عشرہ جو مغفرت کا ہے گناہگاروں کے لیے ہے نا، تاکہ بخش دوں بخش دوں، تیسرا عشرہ اتقو من النار جو ہے جہنم سے نکال کر جنت پہنچا دوں. فوت ہوا وہ گناہگار تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے فرمایا موسیٰ فلاں جنگل میں ایک شخص پڑا ہوا ہے، اس کو آپ نے جا کر غسل بھی دینا ہے، کفن بھی پہنانا ہے، جنازہ بھی پڑھانا ہے، قبر میں بھی رکھنا ہے. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام سفر فرماتے ہیں وقت کے نبی، اس جنگل کے قریب ہے، بستی والوں سے پوچھا یہاں کوئی فوت ہوا ہے؟ اس نے کہا جی ہاں جی فوت ہوا ہے. کون تھا؟ نے کہا بڑا بدماش تھا جی، بڑا گناہگار تھا، چھوٹے بھی تنگ، بڑے بھی تنگ، مرد بھی تنگ، عورتیں بھی تنگ، بچے بھی تنگ، فوت ہوا ہے، مر گیا ہے، ہم نے اس کا غسل نہیں دیا، کفن نہیں پہنایا، اس جنازہ نہیں پڑا، اس کو جنگل میں ویسے چھوڑ دیا ہے، قبر بھی نہیں بنائی. حضرت موسیٰ علیہ السلام اب حیران، اللہ جب اتنا گناہگار انسان ہے کہ انہوں نے غسل تک نہیں دیا، جنازہ بھی نہیں پڑا، تو نے مجھے حکم دیا ہے، آخر اللہ کیا بچاؤ اسے، کلیم اللہ تھے. اللہ نے پھر فرمایا موسیٰ میں نے حکم دے دیا، پڑھاؤ جنازہ، پڑھاؤ غسل دو، کفن پہناؤ، قبر میں رکھو. اللہ ولکن لیطمئن قلبی، تاکہ اطمینان قلب تو ہو جائے، بتا دے تو اللہ، لوگ تو سارے ناراض ہو جائیں گے، ہم نے تو اس کو وہاں پھینک دیا تھا، وقت کا ہمارا نبی آ کر اس کے جنازہ پڑھا رہا ہے، یہ تو تنگ تھے اس سے. تو اللہ فرمانے لگے موسیٰ آپ کی امت میں سے ایک شخص تورات کی تلاوت کر رہا تھا، تلاوت کرنے کے بعد اس شخص نے تورات کو رکھا اور یہ شخص گناہگار گزر رہا تھا، اس نے اس تورات کو پکڑا اور کھولا، تورات کے اندر صفحے میں خاتم النبیین شفیع المذنبین رحمت للعالمین میرے نبی محمد صلی اللہ اس کا نام لکھا ہوا تھا، اس نے محمد کے نام کو بوسہ دیا. اللہ پھر دوسری مرتبہ دوسرے دن آ کر پھر بوسہ دیا، تیسرے دن پھر بوسہ، جتنے بوسے دیتا گیا ہم جہنم کے بوسوں سے ان کو دور کرتے گئے.
اے موسیٰ جو میرے نبی محمد کے نام کو بوسہ دے جہنم کی آگ اس کو بوسہ نہیں دے سکتی. اللہ میں نے اس کے سارے گناہوں کو بخش دیا ہے, اب اس کو غسل بھی دو, کفن پہناؤ, جنازہ پڑھاؤ, قبر میں رکھو. خدا کی رحمت بہانہ ڈھونڈ رہی بہانہ, یہ تو صرف محمد کے نام کو بوسہ دے رہا تھا تو اللہ نے بخش دیا. ہم تو کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ صلی اللہ, محمد رسول اللہ کہنے والوں محمد کی سیرت بھی اپنا لو, صلی اللہ رسول کی صورت بھی اپنا لو. روز نہ کرنا, کئی واقعات ایسے, میں نے ایک واقعہ یہاں پہلے بھی, ہندوستان میں اب بھی یہ رواج ہے, ہمارے ہندوستان کے ساتھ جو علاقے ہیں منچن آباد وغیرہ وغیرہ جو میں جایا کرتا ہوں ہر سال میرے بیانات ہوتے ہیں, وہاں بھی یہی چیز ہے کہ عورتیں عصر کے وقت اپنے گھروں سے چار پائی نکال کر بہر دروازوں پر رکھ دیتے, بیٹھ جاتے, اکٹھی ہو جاتی ہیں, آپس میں حال حوال دیتی ہیں. ایک نوجوان گزر رہا تھا تو ایک بوڑھی عورت نے کہا او بیٹا ادھر آ جا, ادھر آ جا, وہ قریب آیا, بیٹھ جائے, بٹھایا, پانی لے کر اس کا ہاتھ دھلایا, کھانا لے کر اس کو کھانا کھلایا, چائے پلائی, عزت کی, فرمایا بیٹا جا سکتے ہو. امی تو بھول رہی ہے, غلط فہمی میں ہے, تو میں تو تجھے نہیں جانتا, تو مجھے جانتی ہے. فرمایا ہاں ہاں ایک نسبت سے جانتی, ایک نسبت سے. بات یہ ہے میں نے تیرے ہاتھ دھلائے, کھانا کھلایا اور تجھے تک رہی ہوں, تک رہی ہوں. کیوں تک رہی ہوں؟ پیار کی نگاہ سے. کس پیار کی نگاہ سے؟ فرمایا میرا ایک بیٹا تھا, اکلوتا بیٹا تھا, فوت ہو گیا, اس کی شکل تیری شکل کے ساتھ ملتی تھی, میں نے جو ہی تجھے دیکھا مجھے اپنا بیٹا یاد آ گیا, اپنے بیٹے کی برکت سے, اسی وسیلے ہیلے سے میں نے تیرے ہاتھ دھلائے, کھانا کھلایا, تجھے تک رہی ہوں, میرے دل میں تیرے لیے پیار آیا ہے. لوگوں اگر اس عورت کے بیٹے جو محبوب تھا اس کو اپنی محبوب کی شکل والے کو اتنی عزت دے رہی ہے, میرے اللہ کے محبوب بھی تو محمد الرسول اللہ ہے نا, اس کی شکل والوں کو بھی تو اللہ عزت دیں گے نا, اپنی رحمتیں عطا فرمائیں گے. یہ بھی اللہ کی رحمت ہے, وسیلہ ہے, ہیلہ ہے. ہاں ہاں حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ جب فوت ہوئے نا تو اللہ نے پوچھا بایزید کیا لے کر آئے ہو, اور ہر روح سے یہ بھی پوچھا جائے گا کون ہو تم, کیا لے کر آئے ہو اور کس لیے آئے ہو, کون ہو تم, کیوں آئے ہو, کیا لے کر آئے ہو, ہر روح سے پوچھا جائے گا. بنی اسرائیل کے ایک عالم فوت ہوئے, حدیث میں آتا ہے عالم تھے, عالم, اللہ نے پوچھا کون, یہ اللہ فلاں ہوں, کیوں آئے ہو, اللہ تیری ملاقات کے لیے آئے ہو, کیا لے کر آئے ہو. عالم تھے, عالم حدیث میں الفاظ ہیں کہ عالم تھے, ان کی زبان سے یہ لفظ نکلا اللہ اور تو کچھ نہیں, اور تو کچھ نہیں, تیری رحمت کا سہارا لے کر آیا ہوں, تیری رحمت کا سہارا لے کر آیا ہوں. ہم بھی اس کی رحمت کے سہارے میں بیٹھے ہیں, اللہ کے نبی بھی فرماتے ہیں میں بھی اسی کی رحمت کے سہارے. ہاں تو حضرت بایزید بستامی سے پوچھا گیا کیا لے کر آئے ہو, حضرت بایزید بستامی فرماتے ہیں اللہ کوئی فقیر, کوئی غریب, کوئی بادشاہ کے رعایا میں سے کوئی شخص بادشاہ کی خدمت میں جائے, اس کے محل میں داخل ہو, اس کے سامنے کھڑا ہو جائے,
بادشاہ اسے یوں نہیں پوچھتا کیا لے کر آئے ہو، بادشاہ یوں پوچھتا ہے کیا لینے کے لیے آئے ہو جی، کیا لینے کے لیے آئے ہو؟ تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے نا، تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، تو مجھ سے پوچھ رہا ہے کیا لے کر آئے ہو؟ اللہ میں لے کر نہیں آیا، تو اسے لینے کے لیے آیا ہوں اللہ۔ تو اللہ مسکرا دیتے ہیں، وہ عالم کو بترا رہے تھے خواب میں اسی لفظ پر اللہ نے مجھے بخش دی اللہ، ہاں ہاں اس کی رحمت تو بہانے والی ہے، بہانے والی بات ہے، بہانہ ڈھونڈ رہی ہے اسی لفظ پر، ایک ہی لفظ پر اللہ واہ۔ اسی طرح غالباً حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ بیٹھے ہوئے تھے، میں اللہ کی رحمت پر بات کر رہا ہوں، یہ مغفرت کا آج 20واں دن ہے روزے کا، رمضان کا، مغفرت کا عشرہ بھی آج شام تک مکمل ہو جائے گا، پھر عتق من النار کا عشرہ رات سے شروع ہو جائے گا جی، رحمت کا عشرہ بھی ہم نے پا لیا، مغفرت کا بھی، اللہ عتق من النار والا عشرہ بھی دے دے اور جہنم سے آزاد کرا کے جنت عطا فرما دیا۔ حضرت شبلی بیٹھے ہوئے تھے، لوگ آ رہے تھے، مسافہ کر رہے تھے، کوئی حضرت کا ہاتھ چوم رہا تھا، کوئی حضرت کے سامنے یوں اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر، اور کوئی حضرت کے ہاتھ کو ہاتھ دینے کے بعد ہاتھ چومتا ہے، کوئی سر پہ ہاتھ رکھ کے بوسہ دیتا۔ حضرت کے دل میں خیال آیا کہ اللہ تو میری نیکیوں کو قبول کر رہا ہے، میری نیکیوں کی برکت ہے، نیک اعمال کی برکت ہے کہ لوگ مجھے عزت دے رہے ہیں، عزت دے رہے ہیں، مجھ سے پیار کر رہے ہیں، مجھ سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ دل میں خیال آیا، تھوڑا سا فخر پیدا ہو، اپنی نیکی پر اکڑ نہیں، نیکی پر رب کی توفیق ہے جس کو دے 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 دے، شکر ادا کر، اکڑ نہیں، نہ شکر نہ کر، اللہ تیری توفیق ہے، تیری توفیق ہے، اگر تو توفیق نہ دیتا اللہ میں روزہ کہاں رکھ سکتا تھا، تو توفیق نہ دیتا میں نماز کہاں پڑھ سکتا، سجدہ تیرے سامنے کیسے کر سکتا، قیام کیسے کر سکتا، اللہ تجھے کیسے منا سکتا اگر توفیق نہ دیتا، کفر دے دیتا، جہنمی بنا دیتا تو یہ توفیق نہ ہوتی نا، اسلام تو نے مجھے دے دیا، کلمہ دے دیا، قرآن دے دیا، نبی آخر الزمان دے دیا، تیری نعمت، تیرا احسان، تیرا احسان، تیرا احسان، ہائے ہائے۔ دل میں تھوڑا سا خیال آنے لگا، رب تعالیٰ فرمانے لگے، القاء ہوا، شبلی اگر میری یہ صفت ستاری والی نہ ہوتی، میں ستار نہ ہوتا، اور یہ پڑھ لیا کرو، یہ پڑھ لیا، کہو نا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ من الذنب الذی اعلم ومن الذنب الذی لا اعلم انک انت علام الغیوب وستار العیوب وغفار الذنوب۔ اے کریم اللہ، ہم اپنے گناہوں پر ندامت کرتے ہوئے تجھ سے سوال کرتے ہیں مغفرت کا، رحمت کا، بخشش کا، انک انت علام الغیوب، اللہ غیب کا علم تو رکھتا ہے اللہ، وستار العیوب، عیبوں پر پردہ پوشی کرنے والا بھی تو ہے نا اللہ، اللہ وغفار الذنوب، اللہ گناہوں کو بخشنے والا بھی تو،
वला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्ला, तेरी तौफीक तेरी तौफीक तेरी तौफीक तेरी तौफीक, अल्लाह तेरा एहसान। अल्लाह फरमाने लगे, ओ शिबली मेरी ये सिफत सत्तारी वाली न होती, ये जितने लोग तेरा एहतराम इकराम इज्जत कर रहे हैं, तेरे हाथों को बोसा दे रहे हैं, अगर मैं तेरे अयूब पर तेरे ऐबों पर पर्दा पोशी न करता, कोई शख्स तेरे पास तेरे करीब बैठने को भी गवारा न करता। अल्लाह अल्लाह, शिबली थे रो तो पड़े, फौरन इस्तग़फ़ार किया। वाकई फिर यही पड़ा, इन्नका अंता अल्लामुल गुयूब व सत्तारुल उयूब, ओ पर्दा पोशी करने वाला अल्लाह व गफ्फारुज़ ज़ुनूब, गुनाहों को बख्श देने वाला अल्लाह अल्लाह अल्लाह। कई मर्तबा यूं झूम कर पढ़ते रहे रोते रहे, फिर कहने लगे, ऐ करीम अल्लाह तू सत्तार है, पर्दा पोशी कर रखा है अल्लाह, हम भी तेरी सत्तारी कर रहे हैं, तेरी पर्दा पोशी हम भी कर रहे हैं ना अल्लाह। अल्लाह तेरी पर्दा पोशी तेरी सत्तारी हम कैसे कर रहे हैं, अल्लाह अगर ये दुनिया वालों को हम बता दें कि अल्लाह इतना करीम है, इतना रहमान है, इतना रहीम है, इतना गफ्फार है, अल्लाह इतनी बख्शिश वाला, नुक्ते पर रहमत कर देने वाला, बिल्ली को पानी पिलाने में आया है, हाँ कुतिया के बच्चे को पानी पिलाने में बख्श देने वाला अल्लाह अल्लाह। अगर हम दुनिया को बता दें ऐसा करीम रब ऐसा रहीम रब, अल्लाह तेरी पर्दा पोशी इसलिए कर रहे हैं, वरना तो ये तेरे घर में तेरे दरबार पर भी न आते, तेरा सजदा भी न करते, तेरा रकू और क्याम भी न करते, सब कुछ तुझ पर छोड़ देता, सब कुछ, तू जो इतनी मेहरबानी करता है मामूली सी बात मामूली सी बात पर। अल्लाह अकबर, वो क्यों थे ना अल्लाह वाले, ईद के मौके पर बच्चों के कपड़े लेने के लिए गए, बच्चे ज्यादा थे, और अच्छे बच्चे ज्यादा हों तो अच्छी बात है, आजकल तो कहते हैं बच्चा कुंभा कबीला छोटा तो मजे करो, नहीं ये बख्शत के जरिए हैं, बख्शत के जरिए हैं, बख्शत के जरिए। मेरे पास जो 300 बच्चा है यतीम बच्चे हैं, तलबा जो आते हैं यहाँ पर, हाँ बच्चे हैं बच्चे, और मैं ये समझता हूँ अल्लाह की कसम इनकी बरकत से अल्लाह हमारी दुनिया भी खैर की बनाएगा, आखिर भी हमें निजात का जरिया अल्लाह ने दिया है और ये निजात का जरिया बनता रहे। अल्लाह बच्चों की परवरिश कोई मामूली बात नहीं, हाँ बच्चों की देखभाल, तू इतने ही बच्चे से कह दे बेटा उठ नमाज पढ़, अल्लाह तेरे गुनाहों को बख्श देगा, बस बात खत्म हो गई, सुन रहे हो, बेटा उठ फलाने कम कर, बेटा उठ कुरान की तिलावत कर, बेटा वहां फला मौलवी साहब तकरीर फरमा रहे हैं हदीस ना, जहां को हदीस मुबारक सुनना, तू बेटे को नसीहत कर रहा है, इधर अल्लाह मलाइका को गवाह बनाकर तेरे गुनाहों को माफ करके जन्नत वाजे फरमा रहे हैं। अल्लाह ये करीम जात नहीं तो और क्या है, अल्लाह हम तेरी पर्दा पोशी, नुक्ते पर बख्श देते, नुक्ते पर बख्श, इस तरह के हदीस में आता है ना कि माशर के मैदान में एक शख्स की एक नेकी कम होगी, एक नेकी अल्लाह, एक शख्स से मुराद
ایک جماعت بھی ہو سکتی ہے، کروڑا ہاں آدمی ہو سکتے ہیں، ایک شخص سے مراد یہ ہے، لیکن لفظ حدیث کا جامع معنی ہوتا ہے۔ کبھی ادھر دوڑے گا نیکی تلاش کرنے کے لیے، ہاں ابا کے پاس، امی کے پاس، یوم یفر المرء من ابی مرء من اخیہ و امیہ و ابی، اللہ، ابے کے پاس جائے گا، ابا ایک نیکی کی کمی، ابا دھکا دے، باپ بیٹے سے جدا، بیٹا باپ سے جدا، بیٹی ماں سے، ماں بیٹی سے جدا، وصاحبته واخي، اللہ، بیوی سے خاوند جدا، خاوند سے بیوی جدا، بھائی سے بھائی جدا، دوست سے دوست جدا، اللہ، یہ محشر کا میدان کا منظر رب تعالیٰ دکھا رہے، جس محشر کے منظر کو ہم بھول گئے، محشر کا میدان ہمیں بھول گیا، خمسین الف سنۃ، 50,000 سال کا ایک دن ہوگا، 50,000 سال کا ایک دن آیا، امتیں تنگ ہو جائیں گی، ہر امت میں نبی کی خدمت میں جا کر کہیں گی اللہ سے شفاعت کیجئے، اللہ ہمارا حساب کتاب شروع فرمائے، اللہ ہمیں اس دن کی ذلت رسوائی منظور نہیں، حساب کتاب کے بعد اگر جہنم میں بھیجیں جہنم منظور ہے، لیکن اس دن کی یہ ذلت رسوائی، یہ پریشانی، یہ مصیبت ہمیں منظور نہیں۔ لوگوں آج یہ دن ہمیں بھول گیا، مست ہیں اپنی مستی کے اندر مسلمانوں، قبر ہمیں یاد نہیں، موت ہمیں یاد نہیں، اگر قبر یاد ہوتی، موت یاد ہوتی، محشر کا میدان یاد ہوتا ہے، قرآن پڑھو تو صحیح، قرآن کا مطالعہ کرو تو صحیح، قرآن سنو تو صحیح، ہمارے پاس وقت نہیں، 6-6 گھنٹے ہم نے کرکٹ کے میچ تو ہم نے دیکھے، پہلوانوں کی کشتیاں تو دیکھی، فلم دیکھے، ایکٹروں کی زندگی تو ہم نے پڑھی، لیڈروں کی تاریخیں تو ہم نے پڑھی، نہیں پڑھی تو انبیاء کی تاریخ نہیں پڑھی، نہیں پڑھا تو قرآن نہیں پڑھا۔ او مسلمانوں، قرآن کا مطالعہ کرو، یہ رمضان کا مہینہ، قرآن کا مہینہ، قرآن کا مہینہ۔ آج تراوی میں دیکھتے ہیں، اللہ کی قسم، ہے 2 صفحے، 1 صفحے کھڑی ہے، نوجوان بھی غائب، بوڑھے بھی غائب، ہائے ہائے، کوئی قرآن سننے والا نہیں، کوئی اس مہینے میں اپنے گناہوں کی بخشے کی دعا کرنے والا نہیں، کوئی اپنے گناہوں پر ندامت کی درخواست کرنے والا نہیں۔ ایسی مسجد میں تراوی پڑھیں جہاں آخری صورتوں میں ہے 15 منٹ کے اندر تراوی ہو جائے۔ او مسلمانوں، خدا را، قرآن کا مہینہ، قرآن کا حق تو ادا کر، حق تو ادا کر۔ اعتکاف والوں سے بھی عرض کروں گا، آج شام سے پہلے تم نے بیٹھنا ہے، اعتکاف کے اندر سب سے بڑی عبادت قرآن کی تلاوت، قرآن کی تلاوت، قرآن کی تلاوت ہے، جتنا ہو سکے قرآن کی تلاوت بھی کر، استغفار بھی کر، نبی پر درود بھی پڑھ، کلمہ طیبہ کا ورد بھی کر، اللہ کا ذکر بھی کر، اللہ، ہاتھ اٹھا کر مانگ اپنے لیے، والدین کے لیے، اپنی اولاد کے لیے ہے،
کتنا کریم رحیم رب بخشش کا ذریعہ ہے اولاد والوں کا ہے، خیر کی بات اپنے بیٹے سے کرے گا اس پر بھی نیکی کچھ کما کر بیٹے کا پیٹ پالنے کے لیے گھر میں لے کر آئے گا یہ بھی نیکی، اپنے ہاتھ سے کھلائے گا یہ بھی نیکی۔ ہائے کیوں بھول گیا نیکیوں کو، بھول گیا ہے، ہائے۔ اس لیے تو حدیث میں آتا ہے کہ اگر بیٹا امی سے یا ابا سے کہ اماں پانی دو، ابا پانی دو، پھر میں مانگ لیا کرو، لیکن احترام کی وجہ سے نہ مانگ، ادب کی وجہ سے، ابا کو پریشان نہ کر، خدمت کر، لیکن مانگ سکتا ہے۔ ابھی بیٹھیں، ابھی کافی وقت ہے، بیٹھاؤ اس کو، بیٹھاؤ، ابھی کافی ٹائم ہے۔ آپ نے نماز پڑھی ہے نا، تو خیر نفل کی نیت سے آپ نماز پڑھ سکتے ہو، نفل کی نیت سے نماز پڑھ سکتے ہو، کوئی حرج نہیں۔ یہ بہر سے آئے ہیں جی، جماعت سے آئے ہیں، جماعت تبلیغی جماعت سے ساتھ ہیں، بہر کے لوگ۔ ابا سے پانی مانگ، مطلب اتنا اجر ہے، اتنا اجر ہے کہ جب کوئی شخص کسی کو پانی پلاتے اللہ اس کے سارے گناہ معاف فرما دیتے، سن رہے ہو؟ لیکن ادب کی وجہ سے ابا سے نہ کہو، امی سے نہ کہو، مانگ سکتا ہے اس نیت پر کہ امی پانی دے گی، اس کے گناہ بخشے گی۔ ہائے ہائے، تو میں بات کر رہا تھا ایک نیکی کم ہوگی، ایک نیکی، یاد ہے نا میری بات؟ ادھر سے سامنے نظر نہیں آ رہے ہیں، بس ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بس ادھر، ٹھیک، کبھی ادھر دوڑے گا، کبھی ادھر، ابے کے پاس، امی کے پاس، بھائیوں کے پاس، دوست احباب، دھکے دے، دھکے، ہٹ جا، ہٹ جا، میں نہیں جان، نہیں جانتا میں۔ ہائے، آج اولاد کے لیے حرام حلال میں تمیز نہ کرنے والوں، حق اور باطل کی تمیز نہ کرنے والوں، ہائے، گرمی سردی کی تمیز نہ کرنے والوں، ہاں مزدوریاں کر کے تو اولاد اس دن تو دھکا دے گا۔ ہائے، اس اولاد کو اپنے لیے صدقہ جاریہ بنا نا، دھکا دینے کی ضرورت نہ پڑے نا، حافظ قرآن بنا، قاری قرآن بنا، صالح نیک بنا، اعمال صالح والے بنا، پانچ وقت نمازی بنا، روزے دار بنا، دیندار بنا، دنیا دار بھی بنا، دیندار بھی بنا، مالدار بھی بنا، ایماندار بھی بنا، دونوں کام کرنا، دنیا بھی بہتر ہو، آخرت بھی بہتر ہو۔ دنیا کے اندر تو نے اس کو مکان دیا ہے تو قبر کے مکان کبھی اس کے لیے خیال کرنا، جنت کے محلات کبھی خیال کر، ہے ناراض نہ ہونا میرے پاس، کرو گے تو اللہ تعالیٰ کے ہاں درجے پاؤ گے، یہ اولاد تمہارے کام آئے گی، تمہارے لیے صدقہ جاریہ بنے گا، حافظ قرآن ہوگا تو جنت میں نہیں جا رہا ہوگا، لیکن بیٹا حافظ قرآن ہے، دس آدمیوں کی شفاعت کرے گا، سب سے پہلے ابا اور اما کی، اللہ میرے ساتھ ان کو بھی جنت میں بھیج، اللہ جنت کا تاج پہنا کے بھیجے گی اللہ۔ دریا بن گیا کہ نہیں بنا؟ عالم قرآن، حافظ قرآن جی، ہائے ہائے، کئی واقعات، کئی اس قسم کے۔ تو میں پہلے بات اس کو مکمل کر لوں، ایک نیکی کم ہر ایک پر، ہاں ہاں، رب کی رحمت پر بات کر رہا ہوں، رب کی رحمت پر، رب کی رحمت بہانہ ڈھونڈتی ہے۔ ایک شخص دیکھے گا اس کو، بھائی ادھر دوڑا، ادھر دوڑا، ادھر دوڑا، پوچھے گا، او بھائی کیا معاملہ ہے، کبھی تو ادھر جاتا ہے، کبھی ادھر جاتا ہے، تو بھاگ رہا ہے، نفسا نفسی ہے، واقعی تو وہ تو اس میں کوئی شک نہیں، لیکن ضرورت کیا ہے تجھے؟ تو وہ کہے گا یہ اللہ تعالیٰ ایک بہانہ بنا رہے ہیں، بہانہ، ایک وسیلہ، ایک ذریعہ، ایک منظر اللہ دکھا رہے ہیں کہ میں رحمان ہوں، میں رحیم ہوں، مجھے پہچان لو، مجھے پہچان، پہچان لو۔ اللہ، وہ پوچھے گا کیوں؟ ایک نیکی کی کمی ہے، ایک نیکی کی، امی کے پاس گیا ہوں، آہ دھکے دیے، یا والدی،
ओ मेरा अब्बा तू दुनिया में मेरे लिए बहुत कुछ किया करता था, बड़ी खिदमत की अम्मी तूने बहुत खिदमत की, 9 महीने पेट में रखा। अल्लाह फिर ये अम्मी दूध पिलाती रही, ओ नौजवानों सुनो सुनो, तेरे कपड़े खराब होते अम्मी तेरे कपड़े धोया करती, तू पेशाब बिस्तर पर कर देता, तेरे पेशाब पर अम्मी सो जाया करती थी, कभी उसके माथे पर शिकन तक भी ना आता है। आज अम्मी को धक्के देने वालों, घर से बाहर निकालने वालों, अम्मी की बद्दुआ न ले, दुआ कर दुआ करा दुआ ले ले, अगरचे अम्मी हाथ उठा कर तेरे लिए बद्दुआ नहीं करती, लेकिन जब तू दिल दुखाता है अम्मी की आंखों से आंसू का कतरा निकलता है, तेरे लिए जन्म का ईंधन बन जाता है, जहन्नम का ईंधन न बना अम्मी की आंखों के आंसू को, बल्कि ये आंसू तेरी रहमत के लिए, तेरी बख्शिश के लिए अम्मी बगै अल्लाह मेरा बेटा मेरी खिदमत कर रखा है, इसका सिला को दुनिया आखरत में दे दे अल्लाह। मैं अर कर रखा था, कहेगा ओ मेरा भाई तू क्या कर सकता है, अम्मी ने धक्का दिया, अब्बा ने, भाइयों ने, बहनों ने, अल्लाह जो बहने मेरे लिए रोया करती थी, मैं बीमार होता हाथ उठाकर दुआएं करती, मेरी बेटियां भी, मेरी औलाद भी, मेरे वालदैन भी, आज वो धक्का दे रही, एक नेकी की कमी। हदीस मुबारक में आता है जब वो शख्स ये बात सुनेगा उसके दिल में ख्याल आएगा, अल्लाह अल्लाह इसकी एक नेकी की कमी है, जहन्नम जा रखा है, मेरे पास तो फकत एक ही नेकी है, मैंने तो वैसे भी जहन्नम जाना है, अल्लाह मैं पर तर्क करते हुए अपनी नेकी इसके हवाले करता हूँ, तू तो जन्नत जा, मेरा मामला खुदा के साथ। अल्लाह जू ही वो नेकी लेकर जाएगा, अल्लाह पूछेंगे आज के दिन किसने ये नेकी दी है, आहा बावजूद रब के जानने के साथ अल्लामुल गुयूब है, लेकिन एक रास्ता बता रही है, मंदिर दिखला रही है। अल्लाह फला आदमी ने पूछा क्यों दौड़ रखा गए, मैंने बतलाया एक नेकी की कमी, उसने कहा मेरे पास तो फकत एक ही नेकी है, बाकी सारे गुनाह ही गुनाह हैं, मैंने तो वैसे जहन्नम जाना, उसको तरस आया अल्लाह, उसने तरस किया, अपनी नेकी मुझे दे दी, मैं लेकर आया हूँ। अल्लाह मुस्करा के फरमाएंगे मेरे उस बंदे ने तुझ पर तरस किया, मेरी रहमत उस पर तरस कर रही है, जा उसको भी साथ लेकर जन्नत में दाखिल हो जा। अल्लाह करीम जो है, वो मैं बात कर रहा था थान लेने के लिए गया था, याद है ना मेरी बात, कोई आदमी अपने बच्चों को थान लेने के लिए जा रहा था, कपड़ों ईद के मौके थान लेकर आया, 2 थान थे। जू ही घर में दाखिल हुआ, घर वाली को देने लगा ये थान है, इसके कपड़े बना लो, फौरन कहा इधर मुझे तो वापस दो वापस दो वापस। बीवी पूछ ले क्या हुआ, फरमाया कि इन थानों के ऊपर 2 चींटियां चल रही हैं, और जहां से मैं थान लेकर आया हूं जिस दुकान पर, वहां चींटियां चल रही थी, वहां की चींटियां इस थान के ऊपर आ गई हैं, और वहां से मैं इनको जुदा करके अपने घर में लेकर आया हूं, इसकी बिरादरी से मैं उनको जुदा करके आया हूं, मेरा दिल दुखता है कि मैं कैसे इसके बिरादरी से इसके बच्चे भी होंगे, आए गारों के अंदर पड़े होंगे, मुझे वापस कर, मैं जाता हूं वापस। ले गए वहां थान, ले गए
وہاں جا کر جھاڑ دیا، دیکھا چیونٹی چل وہیں جھاڑ کے واپس آ گئے، ہاں ہاں یہ لے لے، اب عجیب آدمی ہے تو. اس نے کہا مجھے ترس آیا، ترس آیا، ترس آیا. رات کو سویا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب، فرمایا سن میرا بندہ، میرا امتی، سن اللہ کا بندہ، تو نے اللہ کی مخلوق پر ترس کیا، ان چیونٹیوں کو اپنی برادری کے ساتھ ملا دیا، اللہ نے تیرے لیے فیصلہ کر دیا، تیری اولاد بھی تیرے ساتھ جنت میں رکھی گی، تو بھی جنت میں جائے گا، اللہ وہاں بھی تیری اولاد کو جدا نہیں کرے گا. آہا، ترس پر، رب کی رحمت بھی تو ترس کرتی ہے نا، کریم جو ہے ترس کرتا ہے. کئی اس قسم کے واقعات، مکھی مکھی بیٹھی مکھی، اللہ ہو. ایک اللہ والے لکھ رہے تھے، اس وقت یہ دوات ہوا کرتی تھی، قلم ہوا کرتا تھا، قلم کے ساتھ لکھا، یوں جو ہے قلم دوات سے نکالی اور مس جو تھی، مس سیاہی سیاہی میٹھی تھی، ایک مکھی آ کر بیٹھ گئی، مکھی آ کر بیٹھ گئی سیاہی کے اوپر بیٹھ، یہ اللہ والے اس قلم کو یوں بہا کر لے کر بیٹھ گئے، دیکھا مکھی بیٹھ، جنبش نہیں دی تاکہ کہیں اٹھ نہ جائے، بیٹھ گئے بیٹھ گئے بیٹھ گئے. کافی دیر تک وہ مکھی بھی بیٹھی رہی اور یہ بھی بیٹھا رہا، جب اڑ کے گئی پھر اس نے لکھنا شروع، قبر میں جب گیا نا قبر میں، آہا ہا. اب سوال ہوا، من ربک، او قبر کا مہمان اٹھ بیٹھ بتا تیرا رب کون ہے. اللہ، اوپر سے فوراً آواز آتی ہے، او منکر نکیر، میرے فرشتوں سنو سنو، اس نے میری مخلوق ایک مکھی پر ترس کیا تھا، آج میری رحمت ترس کر رہی ہے، اسی مکھی کی برکت سے اس کو بخش دو، جنت کے دروازے کھول دو. اللہ، ایک مکھی پر، ایک مکھی، ہائے ہائے. حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ عنہ جہاد کے لیے صحابہ کی جماعت لے کر جا رہے ہیں، جنگل ہے، پڑاؤ ڈال دیا، خیمے لگا دیے، ایک دن بھی وہاں گزارا، دوسرا دن بھی، تیسرے دن جب اعلان کیا صحابہ کو چلیں سفر جاری کریں، سامان باندھو، جہاد کے لیے نکل رہے ہیں، تمام صحابہ نے اپنے سامان باندھ لیے، خیمے اکھاڑ دیے، شامیاں نے بھی بنا لیے، مکمل کر باندھ لی. سعد بن وقاص رضی اللہ عنہ کے خیمے کے ساتھ جب صحابہ آئے، امیر المؤمنین آئے، کیونکہ اس جہاد کے امیر حضرت سعد تھے، آپ کے حکم پر ہم نے خیمے بھی باندھ لیے، شامیاں نے باندھ لیے، اونٹوں پر ہم نے تیاریاں کر لی، آپ کا خیمہ لگا ہوا ہے، حکم دو خیمہ کھولیں. فرمایا میں خود کھول سکتا ہوں. جب کھولنے کے لیے جا رہا تھا، خیمے کے ایک کنارے میں میں نے دیکھا کبوتری بیٹھی ہے، انڈے بھی دیے ہوئے ہیں، دو بچے بھی پیدا ہو چکے. اللہ، اس لیے بیٹھا ہوں، اگر میں خیمہ نکالتا ہوں یہ بچے کہاں جائیں گے، انڈے ہیں یہ، کبوتری ناراض ہو جائے گی. اللہ، یہ بھی تو خدا کی مخلوق ہے نا، خدا کی مخلوق ہے. اللہ، اس لیے بیٹھا ہوں، ایسا کرتے ہیں باقی سامان جو پڑا ہے لے لو، باندھ دو خیمے کو، اپنے حال پہ چھوڑ دو، ایک کبوتری کے لیے بہترین قیمتی خیمہ چھوڑ کر روانہ ہو گئے. اللہ اللہ، اللہ کا ترس تھا مسلمانوں، انسان کے دل میں بھی اللہ نے ترس رکھا ہے. اگر تو اولاد کے لیے ترس کھاتا ہے تو غیر کے لیے بھی ترس کھانا، پڑوس کے اندر جو یتیم بچے ہیں ان پر بھی تجھ کو ترس آنا چاہیے. اپنے بیٹے کے لیے تو کپڑے نئے لے کر آیا ہے،
اس یتیم کے دروازے سے بھی بیوہ سے پوچھ لو ان یتیم کے کپڑے ہیں یا نہیں ہے. اللہ بہترین قسم کا کھانا لے کر تو اپنی اولاد کے لیے گھر لے کر آیا ہے. پڑوس میں یتیم مسکین غریب بچے ہیں, کبھی ان سے بھی پوچھ لو تمہارے گھر میں بھی کوئی کھانا ہے یا نہیں. اللہ اللہ پھل لے کر آیا ہے سون, پھل کے چھلکے تو دروازے پر نہ پھینک, اگر ان چھلکوں پر یتیم بچوں کی نگاہ پڑ گئی, ان مسکین بچوں کی نگاہ پڑ گئی, وہ یتیم بچے کہہ بیٹھے اللہ ہمارا ابا ہوتا ہمارے گھر میں بھی پھل فروٹ ہوتے, وہ کہیں بل بلا اٹھے تو تیرا گھر برباد نہ ہو جائے. تیرا گھر اتنا اونچا محل نہ بنا کہ غریب اور یتیم مسکین کی ہوا اور دھوپ بند نہ ہو جائے, کہیں اللہ تجھے جنت کی ہوا سے محروم نہ کر دے. ہاں مسلمانوں, یہ دین ہمیں کہاں ملے گا؟ اللہ کے گھروں سے ملے گا, مدارس دینیہ سے, مساجد سے, علماء کی خدمت آئے. آؤ تو صحیح, دین سیکھو تو صحیح, دنیا بھی سیکھ لیکن دین بھی سیکھنا. ڈاکٹر بنا, انجینئر بنا, وکیل بنا, تاجر بنا, زمیندار بنا, ٹھیکے دار بنا, دکاندار بھی بنا, کپتان بنا, کیپٹن میجر, کرنل جنرل بنا, ایس پی ڈی ایس پی ڈی آئی جی آئی جی پی بنا, وزیر بنا, مشیر بنا, سب کچھ بنا, خدا کے واسطے مسلمان بھی بنا, مسلمان بھی بنا. ہے ابے کا جنازہ پڑے بیٹھے کو جنازہ نہیں آتا. ہے او مسلمانوں, خدا سے ذرا ڈرو تو صحیح. انگریزی پڑھا, جاپانی زبان سیکھا, ہر زبان سیکھا, ہر فن اس کو بتا سکھا, لیکن قرآن کا فن بھی اس کو بتانا سکھانا, قرآن پڑھنا بھی سیکھا, وہ نماز پڑھ رہا تھا کہ اس کو نماز کا طریقہ بھی نہیں آتا, سورت فاتحہ بھی نہیں آتی, وہ کہتے اللہ اکبر. اب اس نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد الحمد الحمد, ہا کے ساتھ, ہا کے ساتھ, الحمد للہ رب العالمین, لیکن وہ پڑھ رہا ہے الحمد الحمد, دو آنکھوں والی ہا کے ساتھ پڑھ رہا ہے, معنی بدل کیا گئے. سورت فاتحہ اس نے نہیں پڑھی, نماز نہیں ہوگی, نماز نہیں ہوگی. سن لو مسئلہ بھی سن لو, الحمد کی جگہ پر الحمد پڑھا گئے. میں تراوی پڑھا رہا تھا, ابا جی چچا جی مولانا علاؤالدین صاحب, مولانا سراج الدین صاحب ابا جی بھی پیچھے ہیں, خلیفہ غلام رسول بھی, بڑے بڑے علماء بھی, ہمارے حاجی اشرف صاحب کے والد بھی, سارے پیچھے کھڑے ہیں. منظرین کی جگہ پر میں نے منظرین پڑھ لیا, منظرین کی جگہ پر منظرین کا لفظ ترابی میں پڑھ لیا. جو ہی ابا جی نے سلام پھیرا فرمایا بیٹا منظرین پڑھا تھا یا منظرین؟ میں نے کہا منظرین پڑھا تھا. فرمایا دوبارہ نماز پڑھو, مانا بدل گیا گئے, دو رکعت نہیں ہوئی, دو رکعت نہیں ہوئی. اللہ منظرین پر, منظرین پر, منظرین قوم کو ڈرایا گیا, منظرین ڈرانے والے انبیاء علیہم السلام تھے. اللہ مانا بدل گیا, قرآن میں آ رہا ہے منظرین تھا ڈرانے والے میرے نبی تھے, میں نے منظرین پڑھ لیا ڈرانے والے لوگ تھے, لوگ عام لوگ, نبی نہیں تھے. پر میں نماز نہیں ہوں, دوبارہ نماز پڑھی ہے.
تو میں بات کر رہا تھا اولاد کی تربیت کر، نیک صالح بنا. کتنا ٹائم ہو گیا؟ تین بج گئے. موضوع انتہائی طویل ہے، یہ رحمت کے موضوع پر ہم بیٹھ گئے. تو وہ کہے گا میں نے ترس کیا ہے، ترس اللہ. اللہ فرمائیں گے میری رحمت بھی تجھ پر ترس کر کے، جا تو جنت میں داخل ہو جائے. اللہ، ایک ترس پر، ایک ترس پر. بات پوری کر لوں، حضرت سعد والی خیمہ چھوڑ کے گئے، کبوتری کے لیے خیمہ چھوڑ کے گئے ترس کرتے ہوئے. جب وہاں جہاد میں پہنچے، اللہ نے وہاں فتح نصیب فرمائی. اور پھر جب اللہ نے وہاں انعامات دیے، جو جنگ میں جو پکڑا ہوا سامان، مال غنیمت جو تو عطا فرمایا، اس میں سے تقریباً 500 خیمے جو بادشاہی خیمے تھے، اللہ نے وہ بھی مال غنیمت میں عطا فرما دی. ایک خیمے کی برکت، ایک خیمے کی برکت. ترس کرنا، ترس کر رہا. بہرحال آنے والے جمعہ پھر میرا پنجاب میں، وہاں کے علماء حضرات منت سماجت کرتے ہیں کہ حضرت آپ ہمیں جمعہ دیں. جمعہ رمضان کے جمعے میں نہیں دیتا، لیکن